نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت صحابہ، عقیدہ ختم نبوت، عقیدہ ختم نبوت، عظمت صحابہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا شیر آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا شیر آیا، شہید ملت کے بیٹے کا کھڑے ہو کے استقبال کریں، قائد ابن قائد، شہید ابن حضرت علامہ ابتسام الہی ذہی صاحب زندہ باد، اسلام کا بے باک سپاہی ابتسام الہی، اسلام کا بے باک سپاہی ابتسام الہی، اسلام کا بے باک سپاہی ابتسام، دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا شیر آیا، کون آیا، شیر آیا شیر، جس قائد کے استقبال کے لیے آپ اب تک بیٹھے ہوئے ہیں اس قائد کے لیے ایک پرزور نعرہ لگائے، علامہ ابتسام الہی شہید زندہ باد، قائد ابن قائد زندہ باد، قائد ابن قائد زندہ باد، قائد تیرا ایک اشارہ، حاضر حاضر لہو ہمارا، قائد تیرا ایک اشارہ، حاضر حاضر لہو ہمارا، علامہ ابتسام الہی شہید زندہ باد، جب تک سورج چاند رہے گا علامہ تیرا نام رہے، جب تک سورج چاند رہے گا علامہ تیرا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا علامہ تیرا نام رہے گا، تکبیر اللہ اکبر، تکبیر اللہ اکبر، تکبیر اللہ اکبر، علامہ تیرا قافلہ کا نہیں، علامہ تیرا قافلہ دیکھو دیکھو کون آیا، علامہ تیرا قافلہ، نعرہ تکبیر، اپنے قائد کا ہاتھ اٹھا کر استقبال کیجئے، دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، علامہ تیرا قافلہ، علامہ تیرا قافلہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام احباب سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں۔